মালিকের সালাত হবে যেটা তেলের সবারই বন্ধন মোড় দেবে সুবহানাল্লাহ সুবহানাল্লাহ আপা হোসেন হিন্দ থেকে জুলফা পেয়ার দে যারা তিনি বার বন্ধন করবে সুবহানাল্লাহ উনি যারা জুমরা দেনা চাই আর সারে সাহাবানা ও সামনে চলে আওতে সুবহানাল্লাহ সুবহানাল্লাহ এ সাহাবাই মানে কেন কি কেন বাবা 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 এই সময় সবাই اعلی حضرت فرمانے لگے تیری قسم ہے ادوانس نہ پھٹا پڑے وہ ادوانس پھڑ لے جائے کہ تاکہ میرے
بچہ دی فرمایا شہدوری نہ رہے باپ جب انہیں شاہد اور باپ دوتا ہے واپس آنگا ہے تو بچے اپنے باپ کے لچے ہونے والے ہاتھ والا لگا چلے ہیں اب مجھے کی دھائی کی دھائی آج تیرے در جودر کہ سید ہے بیٹے تجھے پکیا نہیں کہ سید عبید فرمانے کہ بھوز جاپے میں جاوے ہوں تو شام کو کھانی ہاتھ کھار واپس آنگوئے ہو کہ میں بچہ کو بھوز جلا سے دینے ہیں تو ہرے ابو جی دینے کہ کچھ نہ مجھے دینے ہیں سید عبید فرمانے کہ میں سورو کھانے سے جامعہ کہ کچھ نہ مجھے ضرور نہ کیا اگر آپ ہو تو یا سید عبید کھانے سے کہہ کہ سال ادھر کوئی نہیں بتا رہا چلے پھر مجھے رہے پر کام نہیں دے رہے شیخ اوپرا والے جی میں جی میں سکرہ جو ڈپلا جا رہے ہیں سید آزل اکیلے جو ڈپلا جا رہے ہیں ادھر شام کو کچھ ڈھول بجا کے والا منادی کرنا والا منادی ڈھول بجا کے اعلان کر لیا کہ اضرات بادشاہ کا اعلان ہے کہ میرا میرے شاہی پہلوان جنید نے کچھ بھی حلاوے کہ میں کو نمو مانگیا کی مطلب تھی کہ نام دے گا سید آزل نے اعلان سنیا تو ڈوڑے ڈوڑے بادشاہ نے مہا جانے جگہ رہے ہیں جا کے کہہ رہے ہیں بادشاہ تیرا اعلان ہے کہ جرا تیرے شاہی فرمان جنید نے کچھ نہیں حرابے تو انہوں نے مانگے کیوں کا دیکھنا ہوں دیکھنے گا بادشاہ کہنا بس خان میرا اعلان ہے پر کچھ اور کیونکہ جرا میرے جنید نے کچھ نہیں کرے گا سیدہ نے فرمان کہ میں تیرے جنید نے کچھ نہیں کرے گا بادشاہ ہس کے کہنے کا جا جا کتے تیری ماری دی جان لیکن تھے وہ بیٹا بڑا پہلوان سیدہ نے فرمان کہ بادشاہ تگڑا دے کے نڑیے نام تے مارا دے کے نڑیے نام ایک بات زیر نے چلے کھیت کچھ دیا طاقت بری نہ لی ہوئی ہے کچھ دیا تجربہ کاری نہ لی تو کیا ہی کر رہا کرے جو رہا کرے کچھ دیا کرا پر شیخ اوپرا والے سکو ہوئی اکھاڑا سانی کے ہزاروں کا جتما کٹھا ہو گیا ہزاروں کا جتما کٹھا جو نیل لوگوں ٹک رہ کے بلان بچ کرا ساری دنیا جنید والی پہ بے خبی کون دے بند پہ بے خبی ہے جنہیں جنید نہ کچھ نہیں کرنے یہ دبتیاری موقع پر ہو گئی سید آدھے لوگوں ٹک رہ کے بادان اچھائے سید آدھے دی بیماری دی جان بے کے لئے لوگ ہس گئے لوگ ہس سے تھے سید آدھے دبتیاری جو ٹھڑ گئے سید آدھے دبتیاری جو ٹھڑ گئے تو سب پڑنا تھا ماں تو تجھے نہیں کیا رہے ہو تو ہمیں پتہ ہے کہ جب وہ کروہ پہلوان کچھ نہیں کرنے لے پنجے بچے پنجا کر دے ہیں جنہیں بلے دوڑا پہلوانا نے پنجے بچے پنجا کر دے ہیں سید آدھے نے اپنے لب جنید کرنا دے چنی بلکی لے سید آدھے فرمانے کے جنید پہلوان نہیں میں سید زادہ I'm gonna make it.